Carlos y a Tampa Verde. Tarifo साजिश के तहत फर्स्ट अप्रैल फूल डे मनाया जाता है। पहले यूरोप की तरफ से यह रस्म जारी की गई, इसका मकसद यह है कि अप्रैल की पहली तारीख को एक दूसरे को बेवकूफ बनाया जाए, झूठ बोलकर दबा देकर किसी साजिश के जरिए, किसी रेशा जवानी के जरिए इंसान एक दूसरे को बेवकूफ बनाते हैं और ये रेशा बनाते हैं, जो कि खालिस अदन गैर इस्लामी रेशा है। और अहले मगरिब की तरफ से इसका प्रचार किया गया और इस दिन को वो एक खुशी और मसारत का दिन मनाते हैं। और मुसलमान बेचारे या ख्यालत की वजह से या अहले यूरोप की रसूमात के दिलदादा होने की वजह से उनकी जारी करदा रस्मों में अपने आप को शरीक कर लेते हैं। इस हवाले से इसके गैर इस्लामी होने में कोई शक नहीं, नाजायज होने में कोई शक नहीं, बुरा होने में कोई शक नहीं कि इंसान दूसरे इंसान को दबा दे, उसको बेवकूफ बनाए, झूठ बोले, झूठे मैसेज करे, गलत गलत सनसनी खेज खबरें बातें लोगों में फैलाकर उनके सुकून को बर्बाद किया जाए। इस्लाम इस चीज की इजाजत नहीं देता। देखिए इस्लाम ने कितने आला अंदाज में खुशी के दिन मनाने का तरीका हमें सिखाया और उसमें आली कदरों को फरोग दिया। सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो दीन हमें अता फरमाया वो मुकम्मल ज़ाब्ता है या वो एक जामे मजहब और जामे दीन है। खुशी मनाने के अंदाज भी हमें सिखा दिए गए, गम के दिनों को गुजारने का तरीका भी हमें सिखला दिया गया। लेकिन पूरी इस्लामी तालीमात का अंदाजा लगाने का मुताला करने से ये अंदाजा लगाना आसान हो जाता है कि सारे प्रोग्रामों में एक संजीदगी, खैर खाही, इंसानियत की भलाई का जज्बा हो चुका है। लेकिन ये दूसरी अकवाम गैर मुस्लिमों की तरफ से जो अयाम मनाए जाते हैं, जो त्योहार मनाए जाते हैं, उनमें कितनी गैर संजीदगी है, आली अकदार को किस अंदाज में रंगा जाता है और इंसानियत को धोखा साजिश झूठ के जरिए किस तरह परेशानी में मुबतला किया जाता है। तो इस चीज का मुताला करने के बाद इंसान इस नतीजे पे पहुंचता है कि कोई शक व शुबा नहीं, ये ताकीद है इस बात की कि इस्लाम जो मेरे महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लाए, वो दीन जो अल्लाह के प्यारे पैगंबर लाए, वही दीन सच्चा है, वही इंसानियत की भलाई का सामिल है, वही इंसानियत को चार चांद लगा के उसे अमन और सुकून नसीब करने का दाई भी है और जरिया भी है, ये दीन दीने रहमत भी है। ये झूठ जिसको 1 अप्रैल को भी आम किया जाता है और बतौर रस्म मनाया जाता है, आम हालात में भी इंसान अपनी जिंदगी में झूठ बोल बोल
سب سے پہلے تو میں اسلامی تعلیمات کی روشنی میں میرے کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کی روشنی میں آیات قرآنی کی روشنی میں یہ بات سکھانا چاہتا ہوں اور بیان کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جھوٹ کتنی بری چیز ہے، یہ کتنی نقصان دہ چیز ہے۔ ایک انسان جب اپنی زبان سے کوئی لفظ نکالتا ہے، کوئی کلام کرتا ہے، اپنی زبان کو حرکت دیتا ہے، تو وہ یہ نہ سمجھے کہ میری یہ بات میں ایک بطور مذاق کر رہا ہوں، میں بلا سوچے سمجھے ویسے ہی ہنسی مذاق کر رہا ہوں۔ نہیں نہیں، قرآن مجید کا حکم ہے، ارشاد ہے، ما یلفظ من قول کہ نہیں نکالتا آدمی اپنی زبان سے کوئی بات، الا لدیہ رقیب عتید، مگر اس کے پاس ایک نگہبان لکھنے کے لیے تیار ہوتا ہے، تار میں ایک نگران موجود ہے اور وہ فرشتہ ہے جو اس کی زبان سے نکلنے والے ہر ایک کلمہ جملہ کو تعلیم کر رہا ہے۔ اگر اچھا لفظ منہ سے نکالا تو دائیں کاندھے والا فرشتہ اس کو تعلیم کر لیتا ہے، اور اگر کوئی غلط لفظ منہ سے نکالا تو بائیں کاندھے والا فرشتہ اس کی برائیوں میں اس کو درج کر لیا کرتا ہے۔ تو گویا رات ہو یا دن، خلوت ہو یا جلوت، انسان کی زبان سے نکلنے والے ایک ایک لفظ کلمہ جملہ کو تعلیم کیا جا رہا ہے، جس کا حساب کتاب روزے قیامت اس کو ادا کرنا۔ یہ سبق دیا، یہ پیغام ہمیں عطا ہوا کہ اپنی زبان کو سوچ سمجھ کے استعمال کرے انسان، سنبھل سنبھل کے اس کو استعمال کرے کہ اس سے کون سا لفظ جملہ نکل رہا ہے جس کے بارے میں جب اسے بعض پر پوچھ ہوگی روزے قیامت تو میں کیا جواب دوں گا۔ کنٹرول کر دیا، پوری زندگی کو کنٹرول کر کے رکھ دیا کہ جب تک تو زندہ رہے گا تیرے منہ سے نکلنے والے ہر ایک جملے کو لکھا جا رہا ہے، اس کا ایک ریکارڈ تیار کیا جا رہا ہے۔ تو یہاں انسان کو پابند کر دیا، وہ انسان اپنی زبان کو سنبھال کے استعمال کرے۔ ایک جگہ ارشاد ہوا، بلا تقف ما لیس لک به علم، فرما جس کا تجھے علم نہیں اس چیز کی پیروی ہرگز نہ کر، اس کی پیروی نہ کیا کر۔ اور پھر فرمایا، لعنت اللہ علی الکاذبین، فرمایا جھوٹوں پہ اللہ کی لعنت، جو جھوٹ بولتے ہیں ان پر اللہ کی لعنت ہے۔ بہت بڑی بات ہے، بہت بڑی بات ہے کہ اللہ کی طرف سے انسان پہ لعنت برس رہی ہو، اس سے بڑھ کے اور بہت سا بوال ہو سکتا ہے انسان کی زندگی کے لیے۔ یہ وہ تعلیمات ہیں، احکامات خداوندی ہیں کہ جس میں انسان کو راہ راست اور صراط مستقیم پہ چلنے کا حکم ہے کہ انسان سنبھل سنبھل کے اپنی زبان سے بھی کوئی ایسا لفظ نہ نکالے، اور اس کو یہ نہ سمجھے کہ اس کے بارے میں اسے بات پوچھ نہیں ہوگی جس کا پتہ نہیں اس میں زبان ہلانے کی اجازت نہیں، پتہ ہے اس میں غلطی کرنے کی اجازت نہیں، سنبھل سنبھل کے صحیح کلمات منہ سے نکالنے کی اجازت ہے، لکھ کے جا رہے ہیں کو بھی میزان عدل میں تولا جائے گا۔ نبی پاک صاحب الاولاد صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث طیبہ، سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم، سرور دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرامین مبارکہ، وہ بھی ہماری رہنمائی فرماتے ہیں، وہ ایک رہنما اور سور ہے کہ انسان اپنی زندگی میں کون سا طریقہ اور رویہ اختیار کر سکتا ہے۔ تو فرمایا، اپنے قول کو سیدھا رکھنے کے لیے قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ان الصدق یهدی الی البر وان البر یهدی الی الجنہ، فرمایا سچی بات یہ انسان کو نیکی کی طرف لے جاتی ہے، اور بر اور نیکی انسان کو جنت میں پہنچا دیتی ہے، تو جنت میں لے جانے کا ذریعہ بن جاتی ہے، تو جنت کی طرف ہدایت کرتی ہے۔ اور انسان کی کامیابی اس سے بڑھ کر کیا ہے؟
کہ یہاں زندگی کے مستعار لمحات گزار کر جب اس نارے پانی سے رخصت ہو اور اسے انعام میں جنت نصیب ہو جائے تو وہ کام جاتا ہے، وہ پاس ہو گیا، اس کی زندگی کا ہر لمحہ پاس ہو گیا، اور اگر اس کو جنت میں داخلہ نصیب نہ ہوا وہ دو گھر پیلا چلا گیا، وہ ناکام ہونا مراد ہو گیا۔ تو سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ اسباب عطا فرمائے جو انسان کی زندگی کو کامیاب کرنے کا ذریعہ ہے، اسے چار چار چاند لگانے کا ذریعہ ہے۔ اس لیے سید عالم فرماتے ہیں بے شک اس میں کوئی شبہ کی گنجائش نہیں، کوئی شک نہیں کہ سچ انسان کو بیر اور نیکی کی طرف لے جاتا ہے اور نیکی انسان کو جنت کی طرف لے جاتی ہے۔ سچی باتیں کرتا رہتا ہے، سچ کو اختیار کیے رکھتا ہے، حتی یکتب عند اللہ صدیقہ، یہاں تک کہ اللہ کے ہاں اس کو صدیق سچا لکھ دیا جاتا ہے، اس کو صدیق کہہ قرار دے دیا جاتا ہے، تو صدیقین کی لسٹ میں اس کا نام داخل کر دیا جاتا ہے کہ یہ تو سچ بولنے والا ہے، یہ جھوٹ سے پرہیز کرنے والا ہے۔ تو وہ سچ بول بول کر اپنا نام صدیقین کی لسٹ میں لکھوا لیتا ہے، تو یہ انسان کی کامیابی ہے۔ پھر فرمایا ان الکاذب یہدی الی الفجور، فرمایا بے شک جھوٹ انسان کو برائی کی طرف لے جاتا ہے، فجور کی طرف لے جاتا ہے، وان الفجور یہدی الی النار، اور فرمایا جو آدمی جو جھوٹ ہے جو ایک انسان کو دوزخ کی طرف لے جاتا ہے، جہنم کی طرف لے جاتا ہے، نار کی طرف لے جاتا ہے۔ وَإِنَّ الرَّجُلَ لَيَكْذِبُ حَتَّى يُكْذِبَ عِنْدَ اللَّهِ كَذَّابًا، فرمایا بندہ جھوٹ بولتا رہتا ہے، بندہ جھوٹ بولتا رہتا ہے، یہاں تک کہ اللہ کے ہاں اس کو کذاب لکھ دیا جاتا ہے، جھوٹا لکھ دیا جاتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث ہے، سرکار فرماتے ہیں مومن خوش دل اور جوان تو ہو سکتا ہے، مومن جھوٹا نہیں ہو سکتا، مومن کذاب نہیں ہو سکتا۔ تو انسان جو جھوٹ کو اختیار کرتے ہیں، جھوٹ کو ترویج دیتے ہیں، اور میرے میرے کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کا کلمہ پڑھتے ہیں، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، انہیں اپنے بندیہ اور طریقہ بے نظر ثانی کرنا ہوگی، جھوٹ سے دور ہونا ہوگا، اور یہ رسومات جو ان لوگوں نے پہلے مغرب نے پہلے یورپ نے اختیار کر رکھی ہیں اور دوسری دنیا میں اس وبا کو پھیلانے کے لیے کوشاں رہتے ہیں، اے نبی کے غلام اس سے بچنے کی کوشش کر، اپنی زندگی کو بچا لے، اور کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے سادہ عالیہ قدر سے جا بنا لے، انہیں ہی اپنے لیے مشعل راہ بنا کر اپنی زندگی کو کامیاب اور کامران کرنے کے لیے ہر دم کوشاں ہو جا، اسی میں انسان کی کامیابی ہے، اسی میں بندہ مومن کی فلاح ہے۔ سرکار فرماتے ہیں بندہ اللہ کے ہاں کذاب لکھ دیا جاتا ہے، ایک حدیث کے الفاظ ہیں، حضرت عبداللہ بن عمرو بن عاص صحابی ہیں، کہتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، عام طور پہ آپ یہ حدیث سنتے رہتے ہیں، کال آر کون من کن نفیے کان مرافع کن خالصا، فرمایا چار ایسی خصلتیں اور عادتیں ہیں جس شخص میں پائی جائیں وہ خالص مرافع ہے، خالص مرافع ہے، اس کے دل میں نفاق ہے، ومن کان فی خصلت مؤمن ہونا، جس میں ایک برائی ایک وہ صفت پائی گئی، تو فرمایا کان فی خصلت مؤمن النفاق، اس میں نفاق کی منافقت کی ایک خصلت عادت آ گئی، چاروں ہیں تو خالص منافق ہیں، ان میں سے اگر ایک صفت عادت بندے میں آ گئی تو وہ بھی منافقین کی جس خصلتوں میں سے ایک خصلت اس نے اختیار کر لی ہے، حتی یدہا یہاں تک کہ اس کو چھوڑے۔ فرمایا کون سی وہ چار خصلتیں ہیں نفاق سے متعلقہ، فرمایا مومن امانہ، جب امانت دی جائے، جب اس کے اوپر اعتبار کیا جائے، اس کے پاس امانت رکھی جائے، خانہ وہ خیانت کرے، وہ خیانت کرے امانت میں، تو یہ بھی منافقوں کی علامت ہے، یہ منافقت کی علامت ہے کہ بندہ امانت میں خیانت کرے، اسے سنبھال کے نہ رکھے۔ پھر فرمایا رہے گا حد سب کا، جب بات کرے تو جھوٹ بولے، تو جھوٹ بولنا بھی منافق
پھولنے بنانے والے سوچیں، اب یکم اپریل کو جھوٹ کو جائز کرنے والے سوچیں۔ یہ کہ ہم کہہ رہے کہ ایک مسلمان جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہ ایمان رکھتا ہے، ان لوگوں کی نہ ہو رسم چلے جو گمراہ ہو گئے، جو رائے راست سے ہٹ گئے، جو ہمارے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کا کلمہ نہیں پڑھتے، حضور کی ارواح کی مخالفت کرتے ہیں، ان کی راہ رسم چلنے کی اجازت کہاں؟ ان کا تہوار، ان کی رسومات منانے کی اجازت کہاں؟ اے بندہ مومن، تیرے لیے اپنے محبوب کی زندگی میں اس کا حسنا موجود ہے۔ اللہ کریم کی وردی یہ ہے، فرمان لکت کانا لکم فی رسول اللہ اس وقت نہ سنا، و دو میرے رسول کی زندگی میں تمہارے لیے بہترین نمونہ کوئی اختیار کرنا ہوگا، دوسروں کی راہ چلنے کی اجازت نہیں، مسلمانوں کے لیے یہ اختیار کرنے کی اجازت نہیں کہ ایک دوسرے کو موبائل پہ جھوٹ، عام گفتگو میں جھوٹ، خامخا دھوکا اور دگا دے کر لوگوں کو پریشان کرتے رہیں۔ بعض اوقات اس دن لوگ ایسی سنسنی خیز خبر کسی آدمی کی طرف پہنچاتے ہیں، اتنی خوفناک خبر پہنچاتے ہیں کہ وہ انسان کا دل دہل جاتا ہے، اور بعض لوگ اپنی زندگی سے ہاتھ دھو بیٹھتے ہیں، ایک غمزدہ خبر سن کر برداشت نہیں کر سکتے، ان کے بال بچے رک گئے، ان کے بچوں کا ایکسیڈنٹ ہو گیا، یوں ہو گیا، یہ ہو گیا۔ خدا را ان بری رسومات سے ہمیں بچنے کا حکم ہے، ہمیں ان تعلیمات پہ عمل کرنا ہوگا جو ہمارے ہادی و مرشد محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عطا فرمائی، کیونکہ ہم نے حضور کے نام کا کلمہ پڑھا اور یہ عہد کیا کہ ہم اللہ اور اس کے محبوب کے فرمان پہ عمل پیرا ہوں گے، لہٰذا ہمیں ان رسومات سے کوئی واسطہ نہیں۔ سرکار فرماتے ہیں کہ منافقت کی یہ علامت ہے، اذا حدث کذب، جب بات کرے تو جھوٹ بولے، فاذا عاهد قدرا، جب کسی سے عہد کرے توڑ دے، دھوکہ کرے، عہد کیا، وعدہ کیا، پھر اس پہ پورا نہ ہوا، اس میں قدر کیا، توڑ دیا، تو یہ اسلام اجازت نہیں دیتا۔ جب وعدہ کر لیا، عہد کیا ہے، اس کو پورا کرو، یہ اسلام تو اعلیٰ اخلاق سکھانے کے لیے آیا ہے، تو پوری دنیا میں کوئی ایسا مذہب نہیں جو اسلامی اقدار کا مقابلہ کر سکے، اسے یہ دھیان ہم گلایا ہے اپنے پیغام کا مقابلہ کر سکے۔ دیاز آپ نے فرمایا وَإِذَا خَاسَمَ فَجَرَا، منافق کی چوتھی علامت کہ منافق ہوگا کہ جب کسی سے لڑ پڑے، جھگڑا ہو جائے، دکانی گلوچ نکالنا شروع کر دے، بدگوئی شروع کر دے، فوش کلامی شروع کر دے، تو ایسا آدمی اس میں بھی ہویا ایک خصلت و عادت منافقت کی موجود۔ ہر جگہ بندے کو اپنے آپ کو کنٹرول رکھنے کا حکم اور ارشاد ہو رہا ہے، اس حوالے سے کہ جب بات کرے جھوٹ سے بچے، تو جناب اپریل کو بھی اس حدیث کو پیش نظر رکھتے ہوئے ہمیں جھوٹ سے بچنا ہوگا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ من تعلم بعلم، اور سے سننا، یہ تو ہے نا کہ عالم بیداری میں جب لوگ ایک دوسرے سے باتیں کرتے ہیں، اب نیند کی حالت کی طرف ایک بات کو منسوخ کیا، جھوٹا خواب بیان کیا، بعض لوگوں کو عادت ہوتی ہے جھوٹے جھوٹے خواب لوگوں میں بیان کرتے ہیں، تو سرکار نے فرمایا من تعلم بعلم لم یرا، ایک آدمی نے ایسا خواب بیان کیا جو اس نے دیکھا نہیں، خواب آیا کوئی نہیں، خود گھڑ کے خواب لوگوں کو بیان کر دیا، ایسا جھوٹا خواب بیان کرنے والا یہ نہ سمجھے کہ میں لوگوں کو دھوکے میں مبتلا کر رہا ہوں، اپنے انجام کی فکر کرے۔ حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کل خواب نہیں کیا کیا میں شہید نہیں بھلے جب آنا، فرما اس کو اس بات کا مکلف کیا جائے گا، اس کو اس بات پہ مجبور کیا جائے گا کہ آ جھوٹے خواب بیان کرنے والا جو کے دو دانے اسے عطا ہوں گے، اور کہا جائے گا ان دونوں میں گانٹ لگا، جو کے دو دانے ان کے اندر گانٹ لگا، ان کو آپس میں باندھ دو۔ اب گاؤں ہے جو ایک دانا جو کا دوسرا دانا لے کر ان میں گانٹ لگا سکے، گویا اس کو ایک مشکل ترین کام کے اوپر لگایا جائے گا کہ آپ یہ کام کر کے دکھا، تو کون کر سکے، وہ تو مصیبت میں پھنس گیا، پریشانی میں پھنس گیا، ناکام و نامراد ہو گیا۔ اس لیے جھوٹے خواب بیان کرنے والے کے لیے وعید ہے
کہ اپنے خوابوں کے بارے میں بھی جھوٹ کی نسبت نہ کیا کرو، لوگوں کو دیکھ کر دھوکہ دے کر ہو سکتا ہے آپ چند خواب بیان کر کے لوگوں میں اپنے اعتماد بڑھانے میں کامیاب ہو جاؤ، مجھے فلاں کی زیارت ہوئی، میں نے فلاں چیز دیکھی، میں نے فلاں چیز دیکھی، لیکن سوچ کر روزے قیامت اس مشکل سے دور رہو، یہ آزمائش بھی ہوگی۔ تو جب خواب کی صورت کو بھی جھوٹ کی شکل میں بیان کرنے کی اجازت نہیں ہے، عالم بیداری میں کیسے کوئی آدمی گھر میں جھوٹ بیان کر سکتا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پہ پابندی عائد کر دی، قرآن نے اس پہ پابندی عائد کر دی، صاحب قرآن نے پابندی عائد کروا دی، تو مسلمانوں کے لیے جو حکم ہے مسلمان اس کے پیچھے چلے، اس کے اوپر عمل پیرا ہو جائے۔ پھر نبی کریم صاحب صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں وَمَنِ اسْتَمَعَ إِلَىٰ حَدِيثِ قَوْمٍ وَهُمْ لَهُ كَارِهُونَ، جب کسی آدمی نے لوگوں کی بات کی ٹوہ لگائی، کان لگایا کہ فلاں کی گھر کی بات میں سن لوں، فلاں کی بات میں سن لوں، تو جو لوگ اس کو ناپسند کرتے ہیں وہ ان کی باتوں میں کان لگاتا ہے۔ اس بات سے منع کیا گیا اور بڑی شدید ہوئی ہے، سرکار فرماتے ہیں صبح فی بلدیہم الکانوں کو یوم القیامہ، قیامت کے دن اس کے کانوں میں شیشہ پگھلا کے ڈالا جائے گا، شیشہ پگھلا کر اس کے کانوں میں ڈالا جائے گا۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی گانے گانے والیوں کی طرف کان دھرے گا، ان کا بھی یہی انجام جتنا سے بیان ہوا ہے روایات میں، ان کے کانوں میں بھی شیشہ پگھلا کے ڈالا جائے گا۔ اس لیے گھر میں رہتے ہوئے ٹی وی کا بٹن آن کرتے ہوئے موبائل کو کھولتے ہوئے یہ سوچنا چاہیے کہ کوئی فوس کلام ہمارے کانوں میں نہ پڑے، کہیں ایسا نہ ہو کہ اگر آپ اس کو ارادہ تھا کہ سنیں گے تو ہمارے کانوں میں شیشہ پگھلا کے ڈالا جائے گا۔ گویا ان السمع، میں اکثر کی آیت پڑھتا ہوں، اللہ کا فرمان جو ہے ان السمع والبصر والفؤاد کل اولئک کان عنہ مسئولا، فرمایا بے شک کان آنکھیں اور دل ہر ایک کے بارے میں بندے سے پوچھا جائے گا، ان کو پانچ دن کنٹرول کر دیا انسانی زندگی کو کہ یہ زندگی کے چند لمحوں اور دھار مانگے ہوئے لمحات ہیں تیرے پاس، ان کو اچھے انداز میں گزار دے کر ایک ایک لمحے کا جواب دینا ہوگا۔ اب یہاں پابندی سے چند سال گزار دے رہے انسان، انشاءاللہ اپنی نعمتیں اللہ کریم سے عطا فرما دے گا، یہ چند سال تو کنٹرول میں گزر سکتے ہیں لیکن وہ اپنی حیات زندگی کی نعمتیں جو ختم ہونے والی نہیں ہیں، انسان اس کو اپنے پیش نظر رکھے کہ عارضی پر ابدی کو ترجیح دے، ہمیشہ انسان کو دینے والی ہے۔ تو یہ تعلیمات اسلام ہیں، یہ تعلیمات قرآن ہیں۔ فرمایا من سبا رسول اللہ دوسرے بابا کلے بابا ینفع کافی روا، جس نے مورتی بنائی، تصویر کشی کی، مورتیاں بنائی، تو فرمایا ان کی کیفیت یہ ہوگی، ان کو مکلف کیا جائے گا کہ وہ میں کیا کرے، روح پھونکے، بلے شاہ فاق نافع خن، وہ میں روح نہیں پھونک سکے گا، کیونکہ مورتیاں بنانے والے، مجسمے بنانے والے، ان کے اوپر یہ روایت سیٹ کر دی ہے کہ ایسی مورتیاں اور مجسمے نہ بنائیں کہ کرنا ان کے اوپر روح پھونکنے کے لیے مجبور کیا جائے گا، ان کی اندر روح پھونکو، کیونکہ وہ لوگ ایسا کیا کرتے تھے اور لوگوں کی یہ عادت تھی، اور مکمل تصویر بنانے سے پرہیز کیا جائے، مکمل تصویر بھی بنانے کی اجازت نہیں ہے کیونکہ ان کو مٹانے کا حکم دیا گیا ہے کہ انسان ان کو مٹا دے۔ نبی پاک صاحب اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ افر الفرا سب سے بڑا جھوٹ کیا ہے، فرمایا جو یا رجل عینیہ ما لم تر یا، انسان اپنی آنکھوں کو وہ چیز دکھائے جو در حقیقت اس نے دیکھی نہیں، آنکھوں نے جو چیز دیکھی نہیں لوگوں کو بیان کرے میں نے یہ دیکھی، میں نے یہ چیز دیکھی، فرمایا کہ سب سے بڑا جھوٹ ہے اور سب سے بڑی بات ہے جو انسان ایسی کرتا ہے۔ تو نبی پاک صاحب اولاد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آگے یہ پھر سب پیارے پیارے ارشادات ہمیں اس طرح متوجہ کرتے ہیں کہ ہم اپنی زبانوں کو بھی قابو میں رکھیں اور کسی سے کوئی بات کرتے ہوئے یہ سوچ لیں کہ کل اگر اس کے بارے میں ہم سے بات کچھ ہو گئی تو ہم کیا جواب دیں گے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جھوٹی گواہی کے بارے میں بڑے ارشادات فرمائے، بہت ساری احادیث ہیں وہ بھی میں آپ کے سامنے بیان کروں گا،
آج کے موضوع سے متعلقہ جو بات میں آپ کو سنانا چاہتا ہوں، نیٹ سے کئی چیزیں اتار کے عزیز ہمیں مجھے دی، میں لے آیا ہوں کہ یکم اپریل، کل یکم اپریل ہے، اس کو بطور فول ڈے منایا جاتا ہے، فرسٹ اپریل فول، کہ پہلی اپریل کو کے بے وقوف لوگ، اس کا ایک پس منظر ہے، ہمیں معلوم نہیں کہ یہ کیا سازش ہے۔ اب کالجز میں، یونیورسٹیز میں، ویسے طلباء میں، نوجوانوں میں یہ بطور رسم کے خوشی کے طور پہ اس کو منا لیتے ہیں، ہمیں یہ پتہ نہیں کہ اس کی بنیاد کیا ہے، یہ کہاں سے چلا ہے۔ یعنی کڑوی گولیاں، زہریلی گولیاں، ان میں شہد اور میٹھا شامل کر کے یسوع پر مسلمان کو گرایا جاتا ہے، اور یہ مسلمان ہے کہ کھاتا چلا جاتا ہے، یہ سوچتا نہیں کہ یہ کس نے مجھے دیے ہیں، میرے ڈبے کے لیے دیے ہیں یا نقصان کے لیے دیے ہیں۔ ان کو ایک لیبر میں لپیٹ کے انسان کو گرایا جا رہا ہے، انسان کھاتا چلا جا رہا ہے۔ بیس یہ ہے کہ ہوا یوں، مختلف تاریخ دانوں نے لکھا ہے کہ جب سپین سے یہ بات، اس کا آغاز سپین سے ہوا، سپین میں یہ ہوا کہ عیسائیوں کی طرف سے مسلمانوں کے ساتھ بہت بڑی سازشیں ہوئیں، مسلمانوں کو مجبور کیا گیا اور انہیں کلمہ اور دین چھوڑنے پہ مجبور کیا گیا، اور اس کی پاداش میں انہیں سزائیں دی گئیں، اور اتنی سزائیں اور اتنا قتل و غارت ہوا مسلمانوں کا کہ ان کی گلیوں میں اتنا خون بہ رہا تھا کہ گھوڑوں کے گھٹنوں تک خون تھا، اتنے مسلمان قتل کیے۔ نسل کشی شروع کر دی، سب مسلمان ختم کرنے شروع کر دی، عورتیں کیا، بچے کیا، مسلمان کیا۔ یہ لوگ آج بڑے تاریخ امن بنے پھرتے ہیں نا، تاریخ کی ورق گردانی کی جائے تو یہی قومیں جو آج عالمی لیول میں اپنے آپ کو دائی عمل کہتے ہیں، ہر دور اس وقت سے لے کر آج تک جو مسالے میں ظالم ان لوگوں نے اٹھائے ہیں، اللہ بنا دے، اور آج بھی مسلمانوں کے ساتھ یہ شروع کیا جا رہا ہے۔ کیا ہوا؟ سپین میں قبضہ ہارا شروع ہوا، جو بن پڑی مسلمانوں کو ختم کیا، مارا، بالآخر جو چند بکھر گئے، ادھر ادھر بچ نکلے، انہوں نے اپنی حیات بدل ڈالی، کو مجبور کیا گیا۔ بلکہ یہاں تو یہ لکھا ہے کہ صورتحال یہ تھی کہ ان کو یہ آرڈر تھا کہ وہ کیا کریں، آرڈیننس جاری کیا گیا کہ مسلمان یا تو عیسائی ہو جائیں یا صرف 50,000 سونے کے سکے ادا کریں ہر بار، اگر وہ مسلمان نہیں ہونا تو عیسائی نہیں ہونا چاہتا جبرن، یہ صورتحال۔ پھر فرمایا اگر ایسا نہیں کرو گے تو میں سولی پہ لٹکا دیا جائے گا، تہ دیر کر دیا جائے گا، انتہائی اذیت ناک سزاؤں کا ان کو مرتکب کرا دیا جائے گا۔ اب کیا ہوا؟ مختصر یہ کہ عیسائی حکمرانوں نے مسلمان بکھر گئے، مختلف علاقوں میں کچھ چند جو رہ گئے پھیل گئے، ادھر ادھر اپنا نشانیاں بدل ڈالی، ظاہری ہے چینج کر دی۔ اب وہ مختلف علاقوں میں کہیں کہیں چھپے ہوئے تھے، اب ایک سازش چلی گئی، عیسائی حکمرانوں کی طرف سے ایک اعلان ہوا اور عام کیا گیا اس اعلان کو کہ فلاں سمندر کے پاس فلاں علاقے میں مسلمان جو رہ گئے ہیں، ہم ان کو پرامن طریقے پہ جہاز میں بٹھائیں گے اور ان کو اپنے وطن سے باہر ان علاقوں میں چھوڑ کے آئیں گے جہاں ان کے ساتھ کوئی مزارے نہیں ہوں گے، وہ اپنی زندگی اپنی مرضی کے ساتھ گزارے۔ اس کے اوپر اتنی یقین دہانی کرائی گئی کہ بیچارے وہ بکھرے ہوئے اکا دکا مسلمان اکٹھے ہونا شروع ہوئے، اس بڑے بڑے خیمے لگائے گئے، ان خیموں میں اس میدان میں جا کے وہ جب کلیکٹ ہوئے، جمع ہوئے نا، اب کیا ہوا؟ اب ان کے ساتھ یہ انہیں کہا گیا، ایک سازش کی گئی کہ یہ سمندر کے اندر جہاز نظر انداز ہیں، آ جاؤ جہازوں میں بیٹھ جاؤ اور تمہیں دریا پار یا سمندر پار پہنچا دیا جائے گا، تم اپنی مرضی سے وہاں اپنی زندگی گزار۔ مسلمان جمع ہوئے، ان جہازوں میں بیٹھے، ساز و سامان اور اپنی کتابیں اپنے گھر سے ان میں لادے، یکم اپریل کا دن تھا،
اب کیا ہوا؟ جب عین سمندر کے درمیان وہ جہاز پہنچے اس سازش کے ذریعے جو حکمرانوں نے اپنے فوجیوں کو عطا کی تھی، سمندر کے درمیان ان جہازوں کو ڈبو دیا گیا، مسلمانوں کو فرا کر دیا، ان کی نسلیں مٹا دی گئی، ان کی کتابیں، ان کے ورثے، ان کا ساز و سامان وہ غرق کر دیا گیا. وہ دن تھا یکم اپریل کا. دن کیا تھا؟ یکم اپریل کا. اب اس دن کو اہل سپین نے خوشی کے طور پر ہر سال منانا شروع کیا کہ فرسٹ اپریل فول ڈے، فرسٹ اپریل فول. پہلی اپریل کو جو بے وقوف لوگ تھے ان کی بے وقوفی پہ خوشی بنائے کہ کیسے ہم نے ان کو بے وقوف بنایا اور کیسے ہم کو اپنے تحت تباہ و برباد کیا. اب مسلمانوں کے ہر کونے پہ عیسائیوں نے یہ دن بطور خوشی منانا شروع کیا. سپین سے آگے یہ رسم پھیلی اور مختلف علاقہ جات میں پھیل گئی، پورے یورپ میں پھیل گئی. فرسٹ اپریل اس لیے وہ خوشی کا دن بناتے ہیں کہ اس دن مسلمانوں کو اپنے بے وقوف بنایا تھا، آج بھی بے وقوف بنا. ہمارے لیے تو یہ انتہائی افسوس کا دن ہے کہ مسلمان قوم کے ساتھ ایسی سازش ظلم کیا گیا، ناقابل برداشت قسم کی سازش کی گئی، اور یہ باعث شرمندگی ہے ان اقوام کے لیے جو یہ کہتے ہیں کہ ہم انسانیت کے حقدار ہیں، ہم امن کے دائیں ہیں. لیکن ہوا جو کہ یہ سماج نے نہیں دیا، اور ہماری نوجوان نسل بھی مختلف لوگ تعلیم یافتہ، غیر تعلیم یافتہ، بس یہ خوشی کا دن بنا کے فول ڈے بنانا شروع کر دیتے ہیں، ایک دوسرے کو جھوٹے پیسے، ایک دوسرے کو جھوٹے پیغامات، غلط قسم کی باتیں، ہر قسم کی خوشخبیاں. تو میں بارہا آپ کی توجہ دنوں کی طرح مقصود کراتا رہتا ہوں کہ کبھی ویلنٹائن ڈے بنا رہے ہیں، ہمیں بے وقوف بنایا جا رہا ہے بے حیائی کو عام کرنے کے لیے، مسلمان قوم کی نگاہوں سے حیا کو ختم کرنے کے لیے بے حیائی کو عام کرنے کے لیے. اور کبھی فول ڈے بنایا جا رہا ہے، یکم اپریل ہے یہ فول ڈے. ہم لوگ اس کو بڑا جدید سمجھتے ہیں، ہم بڑے جدت پسند ہیں، یہ مولوی کا دامن پسند ہے. اور میں پوچھتا ہوں کہ مولوی کیوں کا سامان کا دامن پسند ہے؟ ہر انسان اور ہر مسلمان کا دامن پسند ہے. کیا ہر مسلمان نے 1450 سال پہلے تشریف لانے والے نبی کے نام کا کلمہ پڑھ کے عہد کیا ہے کہ نہیں کہ میں آپ کی باتوں کو مانوں گا؟ 1450 سال پہلے نازل ہونے والے قرآن پہ ہم نے ایمان رکھا اور یقین کیا اور عہد کیا کہ ہم اس قرآن کو یقین کرتے ہوئے اس کی باتوں کو تسلیم کریں گے. ہم مانتے ہیں، ہم تو فنڈامنٹلزم کا شکار نہیں، ہم تو فنڈامنٹلسٹ ہیں، ہم تو قدامت پرست ہیں. لیکن ہماری قدامت پرستی اتنی اعلیٰ ہے کہ وہ پیغامات جو 1450 سال پہلے دیے گئے، جن چیزوں کو اچھا کیا کہا گیا آج بھی وہ اچھی ہیں، اور جن کو غلط کہا گیا آج بھی وہ غلط ہے. اسلام نے کہا جھوٹ غلط ہے، آج بھی جھوٹ غلط ہے. جھوٹ تو صحیح کوئی نہیں کہہ سکتا، اس کی کوئی نفع کوئی نہیں، نقصان ہی نقصان ہے. اور جس سچ کو اسلام نے اس وقت سچا کہا، اچھا کہا، آج بھی وہ حسین ہے، آج بھی وہ حسین ہے. تو میرے مسلمان بھائیوں، اسلامی تاریخ کے اندر یہ عجیب و غریب واقعات ہوئے، لوگوں نے مختلف کڑوی گولیاں ایک میٹھی شکر میں لپیٹ کے مسلمانوں کو کھلانا شروع کیے ہیں. خدا را نبی کے نام کا کلمہ پڑھنے والوں، اپنے محبوب کریم کے بتائے ہوئے ارشادات اور آپ کی تعلیمات کے اوپر عمل پیرا ہو کر ہمیں اپنے پیارے نبی کے ساتھ منسلک ہو کر سید عالم کے نقشے قدم میں چلنا ہوگا. ہم ان لوگوں کے نام کا نام نے کلمہ پڑھا ہے، نام نے ان کی اتباع کا عہد کیا ہوا ہے، وہ تمہارے محبوب کے ماننے والے ہی نہیں ہیں. اس لیے ہر قوم کا اپنا ایک اصول اور طریقہ ہے. مسلمان قوم کے لیے بانٹو، مسلمان قوم کے لیے جو مشن رہا ہے اس پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے. اس لیے آج کے جمعہ کے اس پیغام میں یہی گزارش کروں گا کہ کل کوئی مسلمان فول ڈے منانے میں شریک نہ ہو، کوئی بچہ ہو کے نوجوان ہو، کسی کو کوئی جھوٹا میسج نہ کرے، کوئی جھوٹی بات نہ کرے، کسی کو کوئی دبا نہ دے، کسی کو کوئی دھوکا نہ دے، کسی کے ساتھ کوئی زیادتی نہ کرے، بلکہ جو تعلیمات ہمیں اسلام نے عطا کی ہیں ہم ان کے اوپر پر پیرا ہو کر اپنی زندگیوں کو چار چاند لگا سکتے ہیں. اللہ کریم ہمارا ہاتھ ناصر ہو اور ہمیں اس کے اوپر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے. یہ جدت پسندی نہیں، یہ تو اپنے پاؤں سے پھسلنا ہے.
جو جدت پسندی کے قریبی ہیں ان سے اسلام منع نہیں کرتا، بشرطے کہ اسلام کے بنیادی اصولوں سے وہ نہ ٹکرائیں۔ اسلام کے جو بنیادی اصول ہیں، جو ہدایت کی رائے ہیں، جو جنت کے راستے ہیں، ان کو اپنا کر انسان پھر نئے دور کے ساتھ چلنے چلنا چاہے تو چل سکتا ہے، جدید صورت اختیار کر سکتا ہے، لیکن اپنی بنیاد اور بیس کو ختم کر کے اپنے محبوب کے فرامین کے مخالفت میں ہم کوئی جدت مند سندھی اختیار نہیں کر سکتے۔ اللہ کریم ہمیں سے بچائے۔ باپ کے خدا بنا رکھنا۔